viewers, welcome back to the channel. Here Samina Lazarus is with you right now और मैं आज आपके लिए एक बहुत इंटरेस्टिंग व्लॉग लेकर आई हूँ। मेरा ये विजिट है लाहौर का। मैं अपनी फैमिली को मिलने यहाँ पर आई हुई हूँ। मेरी बहनें आई हैं इंग्लैंड से, एक सिस्टर मेरी कनाडा से आई है, तो मैं आहिस्ता आहिस्ता आपको उनसे मिलवाऊंगी। लेकिन अभी मैं सबसे बड़ी बात आपको बता रही हूँ, इस सूट की मैंने कटिंग आपको बताई थी कि ये मैंने खुद ही काटा और इसको अभी स्टिच कर लिया। मैंने आपको कहा था मैं जिस दिन पहनूंगी तो मैं आपके साथ इसको शेयर करूंगी। तो आप गाइस देखें, आप आसान कटिंग सीखें जैसे मैंने की हुई है, इस तरह आप आसान कटिंग के साथ इजीली आप अपने कपड़े स्टिच कर सकते हैं। अभी मैं आपसे इंट्रोडक्शन करवाऊंगी अपनी कज़न का। सिस्टर कज़न है मेरी जी गाइस, ये मेरे कज़न हैं रूपा अफजल और ये भी यूके रिटर्न है, तो मैंने कहा ज़रा आपसे आज मैं मिलवाऊं। जी गाइस, मैं आपको आज बहुत ही अच्छी बात बताने लगी हूँ कि मेरी बहन जो बाहर से आई है मेरे लिए बहुत सारे प्यारे प्यारे कपड़े, मैंने कहा ज़रा आपको दिखा दूँ। बहुत ज़्यादा लेके आई है मेरे लिए। येलो बना, अच्छा वो येलो खोलना, ये देखें मेरे लिए, मेरी बेटियों के लिए। आई एम वेरी हैप्पी और थैंक यू वेरी मच। खुदा मेरी बहन को ज़िंदगी सेहत दे। आप ये देख सकते हैं, मुझे तो ऐसा लग रहा है मैं एक शॉपिंग मॉल में आ गई हूँ। मेरी बहन ने मुझे यहाँ पे ही इतना मेरा दिल खुश कर दिया है कि मैं आपको बता नहीं सकती। ये देखें, और मैं आपको अपनी बहन से भी मिलवाती हूँ। पहले मैं ज़रा उनकी बेटी से ज़रा आपको मिलवा दूँ। ये मेरी बहुत प्यारी बेटी है, स्माइल है। स्माइल, यू वांट टू से समथिंग? Please say something. You like Pakistan? The first time in Pakistan. Okay. Very good. It's good. Very good experience. Oh, nice to hear this. And something else? You want to say something else? Okay, you like your maso. You like me. Please say something. Very pyari maso. Okay. I love you. Guys, this is Samina Lazarus Vlogs. This is my beautiful auntie. I'm here with her in Pakistan, just enjoying, meeting a lot of Masis. Another beautiful Masi right here. Yay! Right? Another sister, bunch of people, right? Enjoying life. No, that's how it is. By the grace of God. और ये मेरा एक बहुत ब्यूटीफुल बेटा है। मैं और तुझको बनाने में तरजी है हुस्न की खाली तिजोरियां, काजल की सराई से लिखी है तूने जाने इतनों की लव स्टोरियां। जबरदस्त, वेरी नाइस, ब्यूटीफुल। उसको उर्दू भी सही, अच्छी वॉइस। वन मोर सीखता रहता ना, गिटार बजाता है ना साथ में। दिल चरखेरा चक्कर कत्या, दिल चरखेरा चक्कर कत्या, विचों निकली तंद है, तंद सोने हथ यार सजन रे, तंद सोने हथ यार सजन रे, दिल उड़े वांग पतंग है, दिल पर भी नहीं अखा दुनिया भी नहीं, दिल पर भी नहीं अखा दुनिया समझावा तू थोड़ी देर और ठहर जा, सोनिया तू थोड़ी देर और ठहर जा, तू थोड़ी देर और ठहर जा, ओ तू थोड़ी देर और ठहर जा। जी गाइस, हम लोग अभी घूमने फिरने जा रहे हैं, इस टाइम डिनर करने जा रहे हैं, तो आप हमारे साथ रहे, हम आपको बताते रहेंगे। ये मेरी सिस्टर है और बेटी भी है साथ, ये भी बेटी है, ये भी बेटी है। जी गाइस, वी आर गोइंग आउट फॉर आउटिंग। आप देख सकते हैं कि वी आर वेटिंग फॉर कैब। तो हम लोग डिनर पे जा रहे हैं। हमारी बहन ने हमें डिनर पे इनवाइट किया है क्योंकि अभी फिर हमें इस्लामाबाद निकलना है वापस।
to stay with us. جی ہم نے میکڈونلڈس میں بہت انجوائے کیا بچے. بچوں نے خوب کھایا, یہاں پہ انجوائے کیا. یہاں پہ ہمارا بہت اچھا ٹائم گزرا. ابھی بچے آئس کریم کھا رہے ہیں. مائیکل Nigerian boy. جی گائز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میری بیٹی نے بہت ڈیسنٹ اور خوبصورت باربی میک اپ کیا ہے. میری بیٹی کے آپ آئی لیشز چیک کریں, آئی بروز چیک کریں, آئی شیڈ چیک کریں. بہت خوبصورتی سے بنایا. بیٹا آپ کچھ کہیں گی؟ اسمائل, یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ؟ Make up, I smile. اوکے. میک اپ از یور Huh? Makeup is your hobby? Yeah. You like makeup? Yeah. Yes, but you're a good artist. I think so. I am sure about it. Yes. Makeup is my passion. Passion, okay. جی میری بہن کو آپ دیکھ سکتے ہیں, بہت خوبصورتی سے میک اپ کیا ہے. تھینک یو. اگر کیمرے میں پوری آ جائے تو دیکھ. نہیں, کیمرے میں بہت خوبصورتی سے میری بہن کا چہرہ آ رہا ہے. آئیشیڈ ذرا دکھائیں. بیوٹیفل. آپ نے تو بہت زبردست میک اپ کیا ہے. Perfect. یہ میں تھوڑا بھول گئی ہوں کہ جب یہ سٹارٹنگ میں کر رہے تھے مجھے اس ٹائم دکھانا چاہیے تھا. تو میں یہ خاص اپنی سسٹر کو ملنے لاہور آئی ہوں کیونکہ ان لوگوں نے چلے جانا ہے, تو میں نے کہا میں اپنی بہن سے مل لوں. تو آپ لوگ گائز دعا کریں کہ خدا انہیں ہمیشہ جہاں رہیں صحیح سلامت رہیں, خوش رہیں اور ہمیشہ آباد رہیں. پلیز آئی نیڈ یور کمنٹ اینڈ پرے فار مائی سسٹر. جی گائز آپ دیکھ سکتے ہیں میری سسٹر اور میری بہن دونوں بہت خوبصورت تیار ہو گئے ہیں اور بہت پیارے لگ رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں بہت پیارا ڈریس پہنا ہوا ہے. ہاں جی, یو وانٹ ٹو سے سم تھنگ بہن؟ جسٹ ہیپی. میں ہیپی ہوں بہت اپنی فرینڈس میں, اپنی سسٹرز میں, تو بہت اچھا لگ رہا ہے. یہ آپ لوگوں کے پیار کا کلر ہے چہرے پہ سب. اوہ یس, رونق ہے میری بہن کے چہرے پہ. یس, تھینک یو, گاڈ بلیس یو. جی گائز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لبرٹی ہم لوگ آئے ہوئے ہیں اور بہت شاپنگ کل بھی کی تھی ہم لوگوں نے, انارکلی سے کی تھی. ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بچے گول گپے انجوائے کر رہے ہیں. یہ دیکھیں سارے بچے ہمارے وہ اتنے بزی ہیں انجوائنگ میں کہ وہ میری بات بھی نہیں سن رہے, میری ویڈیو میں کچھ بول بھی نہیں رہے. بہت انجوائے کر رہے ہیں. اسمائل, ڈو یو لائک گول گپاز؟ شو می یور پلیٹ. او ڈیئر, ڈو یو لائک دس؟ اوکے. لبو آپ کو پسند ہے گول گپے؟ جی گائز آپ جب بھی لبرٹی آئیں, لاہور آئیں, تو آپ نے ندیم گول گپے والوں سے گول گپے لازمی کھائیں کیونکہ ان کے دیکھیں نہایت ہی لذیذ اور مزیدار اس کا پانی ہے جو میں ابھی پی رہی ہوں آپ کے سامنے. اور ساری فیملی نے, ہم نے گول گپے کھائے ہیں, بہت زیادہ انجوائے کیا ہم نے. آپ لوگوں کو گول گپے اچھے لگے یہاں کے؟ بہت زبردست. جی, تو آپ لوگ لازمی آئیں اور ان کے گول گپے کھائیں. جی گائز ہم سردی میں بہت انجوائے کر رہے ہیں آئس کریم. تو یہ لبرٹی میں پیراڈائز کی آئس کریم ہم کھا رہے ہیں. جی گائز میری لاہور کی میموریز امید کرتی ہوں آپ سب کو پسند آئی ہوں گی. پلیز میری ویڈیو کو لائک, کمنٹ, شیئر اور سبسکرائب کریں. پلیز پریس دا بیل آئیکن سو آپ کو میری اپڈیٹس ملتی رہے. تھینک یو فار واچنگ می.